عبداللہ کے ساتھ ولید خان مروت، روز نیوز لکی مروت. فتح جنگ میں انجمن تاجران اور سیاسی جماعتوں کے قائدین کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر کے ناروا رویے کے خلاف احتجاج کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری رہا. تفصیلات جانتے ہیں فتح جنگ سے نجم الساقب کی اس رپورٹ میں. فتح جنگ اسسٹنٹ کمشنر کے ناروا رویے پر تاجر برادری کا احتجاج آج دوسرے روز بھی جاری. انجمن تاجران، صحافتی تنظیموں اور سیاسی جماعتوں کے قائدین نے بھی اسسٹنٹ کمشنر کے رویے کی مذمت کی اور تاجروں کے احتجاج میں شرکت کی. تاجروں کا کہنا ہے کہ ایگریمنٹ اور کورٹ آرڈر ہونے کے باوجود چھٹی والے دن طاقت کا استعمال کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر نے غیر قانونی طریقے سے دکانداروں کا سامان باہر نکلوا دیا، جو کہ سراسر زیادتی ہے. قانونی ماہرین نے بھی اسسٹنٹ کمشنر کے اس اقدام کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی. انجمن تاجران کا تاجروں کے ساتھ زیادتی کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ہڑتال کی کال دے دی. بنیادی مرکز صحت کریبالہ میں عرصہ کئی سالوں سے تعینات مقامی میڈیکل ٹیکنیشین مریضوں کا علاج کرنے کی